बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में बात करेंगे कि सऊदी वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सुलेमान की ज़िंदगी को ख़तरा है। इस हवाले से एक आलमी अखबार ने यह दावा किया है कि उनको कत्ल भी किया जा सकता है। तो आज की वीडियो में आपके सामने उसकी वजह रखेंगे कि उस अखबार में क्या दावा किया जा रहा है, और अखबार में ये भी दावा किया गया है कि कुछ ममालिक पर इसका इल्ज़ाम भी लगाया जा रहा है। आज की वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि प्रेसिडेंट ट्रंप और इसराइली वज़ीर आज़म के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ है, उनके दरमियान क्या बात हुई है और प्रेसिडेंट ट्रंप ने उनको क्या खुशखबरी सुनाई है। इस हवाले से भी आज की वीडियो में आपके सामने कुछ तफसीलात रखेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अमेरिका की जानिब से मुख्तलिफ ममालिक पर यह दबाव डाला जा रहा है कि वो इसराइल के साथ अमन मुआहदा करें और इसराइल को तस्लीम करें। और इस हवाले से आप देख रहे हैं कि पिछले कई माह से ये कैंपेन जारी है और मुख्तलिफ ममालिक पर, अरब ममालिक पर और मुसलमान ममालिक पर यह दबाव डालने की कोशिश की जा रही है कि जो फ़लस्तीन में जुल्म हो रहा है, जिस तरीके से बर्बरियत हो रही है, उसको आप एक साइड पर रख कर आप इसराइल को आप तस्लीम करें। लेकिन इस हवाले से पाकिस्तान का और सऊदी अरबिया के दरमियान जो एक तनाज़ा भी हुआ था, आपके इल्म में है, लेकिन उस हवाले से पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पर यह कहा था कि हम इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे। अगर इसराइल को तस्लीम करना है तो इसका मकसद यह है कि हम इसराइली जो अवाम है उनको तस्लीम करने के साथ साथ जब हम फ़लस्तीन पर देखते हैं कि उन पर जुल्म हो रहा है, बर्बरियत हो रही है, और जो कुछ हम कश्मीर में हम देख रहे हैं कि जिस तरीके से भारत जो है वो कश्मीर में कर रहा है, तो इसराइल को तस्लीम करने का मकसद ये है कि जो फ़लस्तीन में कुछ हो रहा है या कश्मीर में कुछ हो रहा है तो उससे उसका सौदा करना उसके मुतरादिफ होगा, तो हम इसराइल को तस्लीम नहीं कर सकते। लेकिन आपने देखा कि जब यूएई ने इसराइल को तस्लीम किया और उसके बाद बहरीन ने तस्लीम किया, तो कुछ खबरें ये भी आ रही थी कि सऊदी अरबिया की जानिब से भी इसराइल को तस्लीम करने की कुछ खबरें आ रही थी कि ये भी आने वाले दिनों में ऐलान कर देंगे और प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं ये सऊदी अरबिया पर ये दबाव डालेंगे। लेकिन उस हवाले से अब कुछ खबरें ये आ रही हैं कि एक और अरब ममालिक ने इसराइल को तस्लीम करने का ऐलान किया है, उनके साथ अमन का मुआहदा किया है, और ये अरब मुल्क जो है ये सूडान है। इस हवाले से एक अखबार ने यह दावा किया है कि सूडान और इसराइल के दरमियान अमन मुआहदे पर जो है वो दस्तखत हो चुकी हैं, और ये जो मुआहदा हुआ है ये वाइट हाउस में हुआ है, और इसका क्रेडिट जो है ये भी प्रेसिडेंट ट्रंप लेने की कोशिश कर रहे हैं। और इसमें यह भी दावा किया जा रहा है कि सूडान और इसराइल के दरमियान पहले बहुत ज़्यादा तनाज़ा था, और जो कुछ फ़लस्तीन पर इसराइल की जानिब से किया जा रहा है, जुल्म किया जा रहा है, बर्बरियत की जा रही है, जिस तरीके से उन लोगों को हक नहीं दिया जा रहा, तो इस पर सूडान की जानिब से बहुत ज़्यादा आवाज़ उठाई जा रही थी। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि ट्रंप के दबाव की वजह से, प्रेशर की वजह से अब सूडान ने इसराइल के साथ एक मुआहदा किया है, और ये जो तल्लुकात की बहाली हुई है, अब ये वाइट हाउस में इसका ऐलान किया गया, और प्रेसिडेंट ट्रंप ने इस सारे मामले में सबसे अहम किरदार अदा किया है। इस हवाले से अगर आप देखें कि अब सूडान के अमन मुआहदा करने के साथ साथ अब 5 अरब ममालिक ऐसे हैं जो इसराइल को तस्लीम कर चुके हैं। अगर हम उनकी आपके सामने तफसीर रखें तो 1997 में मिस्र ने सबसे पहले इसराइल को तस्लीम किया अरब ममालिक में से। उसके बाद 94 में उर्दन ने तस्लीम किया। 13 अगस्त 2020 को यूएई ने इसराइल को तस्लीम किया, उनके साथ अमन मुआहदा किया, और उसके साथ साथ 11 सितंबर 2020 को बहरीन ने तस्लीम किया। और अब ये खबरें आ रही हैं कि सूडान ने इसराइल को तस्लीम कर लिया है, उनके साथ अमन मुआहदा जो है वो कर लिया। उस हवाले से जो इसराइली वज़ीर आज़म हैं वो बड़े खुश हैं, और वो अब ट्रंप के साथ मिलकर ये अब कोशिश कर रहे हैं कि जो बाकी ममालिक जो हैं वो भी अब इसराइल को तस्लीम करें, और जिस तरीके से फ़लस्तीन पर जो जुल्म हो रहा है, जो बर्बरियत हो रही है, उसको एक साइड पर रख कर अब इसराइल के साथ मुआहदा करने की कोशिश की जाए। लेकिन सूरत हाल कुछ यहाँ पे ये भी सामने आ रही है कि अमेरिकन प्रेसिडेंट जो हैं वो इसमें बड़े मुतहरिक दिखाई दे रहे हैं। और जब ये अमन मुआहदा हुआ इसराइल और सूडान के दरमियान, तो वाइट हाउस में जब इस मुआहदे का ऐलान किया गया, जब ये अनाउंसमेंट की गई, तो इस हवाले से सूडान की जो सियासी क़यादत है और इसराइल के वज़ीर आज़म के दरमियान टेलीफोन पर रब्ता हुआ, और उस रब्ते की जो सारी अहवाल है, जो सारी एक गुफ्तगू है, वो मीडिया को भी सुनवाई गई है। और मीडिया के मौजूदगी में ये वाइट हाउस में ये ऐलान किया गया है कि सूडान और इसराइल के दरमियान जो तल्लुकात की बहाली हुई है, जिस तरीके से उनके दरमियान अमन मुआहदा हुआ है, उसकी सारी तफसीलात मीडिया के सामने भी रखेंगी। और ट्रंप ने उनको ये कहा है कि ये जो अमन मुआहदा है ये इस खिते में अमन और एक खिते में बहाली का जो एक सर्कल शुरू हुआ है, ये इसमें सबसे अहम किरदार अदा
کرے گا۔ دوران گفتگو اسرائیلی وزیر اعظم نے یہ بات کیا ہے ٹرمپ سے، اور ان کا جب ٹیلی فونک رابطہ ہوا انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ کی جو امن کے لیے جو کوششیں ہیں، جو آپ کی لیڈرشپ میں امن کا دائرہ کار یہ وسیع سے وسیع تر ہوتا جا رہا ہے، یہ اس پورے علاقے کے لیے اور خطے کے لیے سب سے اہم چیز ہے، اور آپ کی جو کوششیں ہیں اس کو یاد رکھا جائے گا۔ تو اس کے حوالے سے پھر ٹرمپ کی جانب سے ان کو یہ خوشخبری دی گئی ہے کہ آپ جو یہ آپ کے ملک کے حوالے سے، اسرائیل کے حوالے سے اب باقی بھی کچھ ممالک ایسے ہیں جو آنے والے دنوں میں اسرائیل کو تسلیم کریں گے، ان کے ساتھ امن معاہدہ ہوگا، اور اس حوالے سے ان کو یہ خوشخبری سنائی گئی ہے کہ ابھی آنے والے دنوں میں آپ کے لیے اور بھی خوشخبری ہیں۔ امریکہ نے سوڈان کو دہشت گردی کی جو سپانسر لسٹ ہے اس سے نکال دیا، اور اس حوالے سے ایک اخبار میں یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ یہ جو معاہدہ ہوا سوڈان کے درمیان اور اسرائیل کے درمیان، اس میں ٹرمپ نے یہ کردار ادا کیا ہے کہ ٹرمپ نے سوڈان کو یہ آفر دیا ہے کہ اگر آپ اسرائیل کو تسلیم کر لیتے ہیں، ان کے ساتھ آپ تعلقات کو دوبارہ بحال کرتے ہیں، تو ہم آپ کو جو دہشت گردی کی سپانسر لسٹ ہے اس سے ہم نکال دیں گے۔ اور اس سے قبل امریکہ نے سوڈان پر پابندیاں عائد کر رکھی تھیں اور ان کو دہشت گردی کی فہرست میں اس ممالک کو ڈال رکھا تھا۔ تو اب یہ کچھ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ جب انہوں نے اسرائیل کو تسلیم کیا ہے تو اس وجہ سے ان کو یہ آفر دی گئی تھی، اور اس کے بعد ان کو دہشت گردی کی سپانسر لسٹ سے بھی نکال دیا گیا ہے۔ لیکن اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو سعودی ولی عہد محمد بن سلمان ہیں، ان کی زندگی کو خطرہ ہے، اس حوالے سے انہوں نے یہ ایک دعویٰ کیا ہے اسرائیل کی اخبار نے، جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ محمد بن سلمان جو کہ سعودی ولی عہد ہیں، اگر وہ اسرائیل کو تسلیم کرتے ہیں، اگر وہ اسرائیل کے ساتھ امن معاہدہ کرتے ہیں، تو ان کو یہ ڈر ہے، ان کو یہ خدشہ ہے کہ اگر ایسی صورتحال میں ہم اسرائیل کو تسلیم کرتے ہیں، ہم فلسطین کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے، تو پھر ایران کی جانب سے، قطر کی جانب سے اور سعودی عرب کی عوام کی جانب سے جو رد عمل سامنے آئے گا، اور عوام جو ہے ان کو قتل کر دے گی، اور عوام جو ہے اس رد عمل کے نتیجے میں اور اس رد عمل کی وجہ سے جو سعودی ولی عہد ہیں وہ اسرائیل کو تسلیم نہیں کر رہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر میں ایسا کرتا ہوں تو پھر مجھے قتل کر دیا جائے گا۔ اور اس سارے معاملے میں ایران، ترکی اور سعودی عرب کی جو عوام ہے وہ سب سے اہم کردار ادا کریں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے، اس اخبار نے، اسرائیل کی اخبار نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ سعودی فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز وہ بھی اسرائیل کو تسلیم کرنے کے خلاف ہیں، وہ بھی یہ نہیں چاہتے کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کریں، اور اگر ہم اسرائیل کو تسلیم کرتے ہیں تو پھر جو ایک سعودی عرب میں جو ایک اجارہ داری ہے جو سعودی عربیہ کی، خاص طور پر خانہ کعبہ میں اور مکہ شریف میں، تو اس کے حوالے سے جو رد عمل سامنے آئے گا ترکی کی جانب سے اور ایران کی جانب سے، تو پھر اس اجارہ داری کو اور اس ساکھ کو نقصان پہنچ سکتا ہے، اس کو خطرہ ہو سکتا ہے، اور اس حوالے سے جو عرب ممالک ہیں وہ دباؤ ڈالیں گے، اور پوری دنیا میں جو سعودی عرب کو ایک اچھے خاصے رد عمل کا سامنا کرنا پڑے گا، اور عالم اسلام میں سعودی عرب کی ساکھ کو خطرہ ہوگا، اور سعودی عرب اس اپنی اجارہ داری کو قائم رکھنا چاہتا ہے، اور سعودی عرب کو یہ خطرہ ہے، یہ ڈر ہے کہ اگر وہ اسرائیل کو تسلیم کرتے ہیں تو پھر ایران اور ترکی مل کر ہماری اس ساکھ کو متنازع بنانے کی کوشش کریں گے دنیا بھر میں، اور ہمارے خلاف ایک پورا اتحاد جو ہے یہ کھڑا ہو جائے گا۔ تو اس وجہ سے اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا جا رہا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو اب خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ امریکہ کی جانب سے سعودی عربیہ پر بہت زیادہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے، بہت زیادہ پریشر ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کریں۔ لیکن یہ جو اسرائیلی اخبار کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے، جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ شاہ سلمان ان کی جانب سے، شاہ سلمان بن عبدالعزیز وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو ایک سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں جو ایک معاہدہ طے پایا تھا 2002 میں اسرائیل میں قیام امن کے حوالے سے، اور ایک امن منصوبے کے نام سے جو ایک معاہدہ ہوا تھا اس پر عمل درآمد کیا جائے اور اس کو لے کر چلا جائے، اور اس کے بجائے یہ صورتحال جو ہے یہ بڑی خطرناک ہے کہ آپ مختلف ممالک پر اور مختلف عرب ممالک پر اور مسلمان ممالک پر یہ دباؤ ڈالیں کہ آپ سعودی عرب کو تسلیم کریں، اسرائیل کو آپ تسلیم کریں۔ لیکن دوسری جانب پاکستان کی جانب سے بھی آپ کو علم میں ہے کہ جب یو اے کی جانب سے اور بحرین کی جانب سے اسرائیل کو تسلیم کیا گیا تو پھر اس وقت یہ بھی کچھ خبریں آ رہی تھیں کہ سعودی عرب اب اسرائیل کو تسلیم کر لے گا، اور اس کے بعد جو سب سے زیادہ جو دباؤ ہوگا وہ پاکستان پر ہوگا۔ لیکن جب عمران خان جو کہ وزیر اعظم پاکستان ہیں، ان سے جب یہ سوال کیا گیا تو عمران خان صاحب نے واضح طور پر اور کلیئر انداز میں یہ میڈیا پر یہ سٹیٹمنٹ دی کہ یہ سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا کہ ہم
اسرائیل کو تسلیم کریں۔ اگر ہم اسرائیل کو تسلیم کریں گے تو پھر یہ فلسطینیوں کے خون کے ساتھ ناانصافی ہوگی، زیادتی ہوگی، اور کشمیری عوام کے ساتھ بھی ایک زیادتی ہوگی، کیونکہ جب ہم اسرائیل کو تسلیم کریں گے جو ایک متنازع ایک ایشو ہے، تو اس کے بل بوتے پر پھر کشمیر کا جو ایشو ہے وہ بھی ایک خطرے میں پڑ جائے گا، کیونکہ عالمی سطح پر پھر یہ بھی ایک بھارت جو ہے اس ایجنڈے کو اٹھائے گا اور وہ کہے گا کہ اگر اسرائیل کو تسلیم کیا جا سکتا ہے اور جو فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ کشمیر کا ایشو جو ہے یہ بھی مزید جو ہے یہ ایشو بن سکتا ہے۔ تو بہرحال پاکستان کی جانب سے ایک واضح طور پر کہا گیا کہ ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے، لیکن اب سعودی عربیہ کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک اسرائیلی اخبار نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ سعودی عربیہ اس وجہ سے اسرائیل کو تسلیم نہیں کر رہا کہ اس کو خطرہ ہے اس کے ولی عہد کو، محمد بن سلمان کو، کہ اگر وہ تسلیم کرتے ہیں تو پھر ایران، ترکی اور سعودی عربیہ کی جو عوام ہے وہ انہیں قتل نہ کر دے، ان کے خلاف ایک رد عمل کا اچھا خاص رد عمل کا سامنا آئے گا جس کی کرنا ہوگا ان کو، جس کی وجہ سے وہ اسرائیل کو تسلیم نہیں کر رہے۔ بہرحال یہ ٹرمپ کی جانب سے خوشخبری سنائی گئی ہے اسرائیلی وزیر اعظم کو کہ آنے والے دنوں میں 5 ممالک ایسے ہیں جو اسرائیل کے ساتھ امن معاہدہ کریں گے اور اسرائیل کو تسلیم کریں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ کون سے ممالک ہیں، لیکن سوڈان کے بعد اب عرب ممالک کی تعداد 5 ہو گئی ہے جو کہ اسرائیل کے ساتھ امن معاہدہ کر چکے ہیں۔ آنے والے دنوں میں جو بھی صورتحال ہوگی اس سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر و مجید، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔